نو زمونږ موضوع یو ځل بیا د ملګرو سره شریکوم، یوث لیډرز پروموټینګ هیومن رائټس. که تاسو کوم قسمه سوال کول غواړئ د نینا سیمسن نه، یا ستاسو په ذهن کې څه هم خبرې د ځوانانو په اړه باندې، نو هغه تاسو موږ سره شریکولی شئ زموږ د فیسبوک د لارې، زموږ د SMS د لارې. نینا वेलकम, हम आपको खुशमदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में. वालेकुम अस्सलाम. मैं बहुत खुशी महसूस कर रही हूँ कि आपने मुझे इस मौजू के लिए इनवाइट किया है, और हमेशा हमारी कोशिश रहती है कि हम लोग अपनी जो ये स्ट्रगल है दूसरों के साथ शेयर करें, बिकॉज इट्स नॉट इजी कि इस लेवल पर आप आगे आओ. बहुत सारे आप लोगों को कॉन्फ्लिक्ट्स भी फेस करने पड़ते हैं, क्रिटिकल सिचुएशंस. बस नैना इसी तरह है कि यहाँ से हम शुरू करेंगे. आपने स्ट्रगल की बात की, अब या आजकल नैना जहाँ पे है, इसके पीछे जो स्ट्रगल है, आपका जो प्रोफाइल है, ये स्टोरी इन ब्रीफ हमारे साथ शेयर कीजिएगा. इन ब्रीफ मेरी स्टोरी ये है कि मैं जहाँ आज हूँ शायद यहाँ पे ना होती. जी जी. क्योंकि मैंने अपनी स्टडी स्किप कर ली. उसकी रीजन थी, एक ब्लास्ट हुआ था चर्च में. अच्छा. तो 2013 के बाद मैं शायद पढ़ने की कोशिश करती थी, पढ़ नहीं पाती थी. इंग्लिश जो बिल्कुल सिंपल होती थी वो मुझे समझ नहीं आती थी. बट ये वो ट्रॉमेटिक सिचुएशन थी. यस. और मेरी मदर की, फादर की, सबकी मतलब अनहेल्दी सिचुएशन थी घर में. मेरी सिस्टर की डेथ हो गई थी. अच्छा. तो उसके बाद जो है बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस आई जहाँ पे मैंने अपने आप को बहुत वीक फील किया. और फिर मैंने अपना जो एडमिशन है साइकोलॉजी डिपार्टमेंट में करवा लिया. वहाँ पे बिकॉज इट वाज रिलेटेड टू साइकोलॉजी, तो मेरी खुद की भी असेसमेंट हुई और काउंसलिंग हुई, थेरेपी हुई. एंड उस बात के बाद मैंने अपने अंदर एक चीज कंसिडर कर ली दैट आई हैव टू डू इट. और क्योंकि वो बहुत सारी कम्युनिटी पीछे थी जो फिर भी स्ट्रगल कर रही थी, और बीइंग एज अ माइनॉरिटी मैं जब देखती थी कि वो स्ट्रगल कर रहे हैं और मैं रिकवर कर रही, सो आई वांटेड कि उनको भी सपोर्ट करूं. तो स्लोली एंड ग्रेजुअली उनको देखकर उनको आगे लाने की एक कह लें कि मेरे अंदर जो जुस्तजू थी कि मैंने करना है. सो पहले इसका ख्याल नहीं आया. फिर KTH में वक्त गुजारा, लेडी रीडिंग में वक्त गुजारा, और फिर मैंने साइकोलॉजी करने के बाद जब हम इंटर्नशिप पे गए, फिर मैंने देखा कि बहुत सारे लोग जो हैं वो क्लास 4 में ही काम करें. व्हाई नॉट दे आर कमिंग अप टू दिस लेवल. मतलब अपॉर्चुनिटीज हैं. सो व्हाट आई फाउंड द रीजन वाज कि अपॉर्चुनिटीज होने के बावजूद जब इतना पीछे है, तो इसका रीजन ये है कि लोगों को पता ही नहीं है वेज आगे निकलने के. So therefore I wanted them to know at least their basic rights, उन्होंने किन जगह पे अप्रोच करना है. And then it was in my favor कि मैं एक मीटिंग में अपनी जो एक मैडम है रुबीना मैसी, उनसे मिली. और एक मेरे अंदर कह लो कि I felt that light कि अब वाकई में मैं कुछ कर सकती हूँ. So then I started this. Like she was your motivation. उसने आपको मोटिवेट किया, आपको encourage किया. Yes, exactly. So अब मैं उनके साथ काम भी कर रही हूँ ICDI में. अच्छा. और ICDI में मैंने जब स्टार्ट किया था, I was not confident enough. डर लगता था, अकेले ट्रैवल करने से भी डर लगता था. अब मैं पूरे पाकिस्तान में अकेले ट्रैवल करती हूँ. अच्छा. तो आपको ये याद नहीं है कि डर के आगे जीत है? बिल्कुल. लेकिन शुरू में when you have to take one step ahead, तो आपको बहुत सारा डर लगता है. डर का बुनियादी वजह मतलब क्या था? डर की बुनियादी वजह ये थी कि कुछ हो ना जाए. बेसिकली माय मदर केप्ट सेइंग कि एक सिस्टर चली गई है, दूसरी के साथ ऐसे ना हो जाए. तो शी वुड नॉट अलाउ मी कि मैं पेशावर से बाहर भी निकलूं. ऑलरेडी मतलब इस तरह कुछ हो चुका था. तो वो डर आपके जहन में. तो वो जब मैंने एक क्या कहते हैं कॉन्फ्लिक्ट को ब्रेक किया, उस चीज को, तो अब मेरी फैमिली इतनी चेंज हो चुकी है. दे ट्रस्ट मी, और वो बाकियों को भी मोटिवेट करती है. हमारी फैमिली के लिए बहुत मुश्किल था रिकवर करना, बट यस माय मदर फील प्राउड ऑफ मी. आई वुड लव टू से कि मैं अब कर सकती हूँ. सही. अच्छा, आपने शुरू में एक बात कही कि आपने देखा जब आप हॉस्पिटल्स गई, आप वहाँ पे जॉब्स की, तो कुछ लोग थे जो ग्रेड 4 में ही रह गए थे. मतलब वो एक सर्कल में इंटैक्ट थे, वो वहां से निकल नहीं पा रहे थे. तो उस वक्त और अब वक्त में कुछ आपने जो स्ट्रगल की उनके लिए क्या चेंज फील हो रहा है? कुछ सक्सेस स्टोरी? बिल्कुल. अब जब मैं काम कर रही हूँ एज ए ह्यूमन एक्टिविस्ट, तो मेरा ज़्यादातर काम जो है चर्चेज़ में भी होता है, स्कूल्स में भी होता है. तो मैं जाके स्टूडेंट्स को अवेयरनेस देती हूँ, उनको मोटिवेट करती हूँ. मैंने AWF में एज ए मोटिवेशनल साइकोलॉजिस्ट भी काम किया है. सो मोटिवेशन
मैं अपनी हमेशा बच्चों के लिए रखती हूँ, उनके लिए कुछ ऐसा तैयार करती हूँ कि वो समझ जाए बात को कि दे हैव टू कम फॉरवर्ड, अदरवाइज वो क्या बनेंगे, कुछ भी नहीं बनेंगे. इट इज नॉट मेंट फॉर देम टू बिकम अ क्लास 4 ओनली. इफ दे आर बोर्न तो वो कुछ भी कर सकते हैं अगर प्रॉपर मतलब गाइडेंस हो, काउंसलिंग हो तो फिर और मुमकिन एक है सब मसला कुछ. और जो मैंने जाके देखा, जब हम लोगों ने डिपार्टमेंट में एडमिशन लिया तो इतने ज्यादा न्यू डिपार्टमेंट्स बन चुके हैं जिनके बारे में हमें भी एजुकेशन नहीं है. तो Exactly. जो पेरेंट्स हैं इस लेवल पर, उनको भी यही पता है कि एक डॉक्टर बनते हैं, इंजीनियर बनते हैं, या टीचर बनते हैं, डोंट नो द इसके फील्ड. अलावा जहाँ और भी है. हाँ जी. हाँ, तो अब कॉन्फ्लिक्ट्स डिपार्टमेंट भी है. लोगों को पीस एंड कॉन्फ्लिक्ट डिपार्टमेंट के बारे में बिल्कुल पता ही नहीं है क्या चीज है, कोई गाइडेंस देने वाला नहीं है. सो इट इज कह लें कि मेरे लिए बहुत खुशी की बात होती है जब मैं जाकर उनको बताती हूँ. लोगों को एक फ्यूचर नजर आता है. एग्जैक्टली. मैं कोई बड़ा काम नहीं करती, सिर्फ छोटी सी इंफॉर्मेशन पेरेंट्स को जाके दे देती हूँ या बच्चों को कहती हूँ कि भाई ये इस चीज में भी आप अपना फ्यूचर बना सकते हो. एग्जैक्टली. ये असल में बहुत बड़ा काम है, इंसान को लाइफ का करियर बताना, उसको एक रास्ता दिखाना, ये बड़ा काम है. बिल्कुल यो रना खवल दिगने इंसान तो यो बैरियर चे कम अफसर मुंगा हमेशा पजवन के साथ लिश ददीन मख की नशुत ले पलाडू नो सबई नो आगा दे मात खड़े दे. बल्कि जमन په सोसाइटी کې زیاتره زمون څومره چې ملګری دا وخت غوړي لوی ستونزه او مشکل دا د نینا او توبه تاسو غوښتون کې پوهیږي دوړ چې دلته گایډنس نشته لري، دلته کونسلینګ نشته لري. سټوډنټ ته دا پته نه لګي چې زه به څه کوم، لکه د لسم نه خو د لسم نه خو دا د ژوند د ټولو نه سخته مرحله کریټیکل سټیج چې سټوډنټ په هغه وخت کې ذهن وړوکی د ته خو هیڅ هم نه ښکاري. بیا کله چې په ایټا کې څوک فیل شي نو ګوري دغه خودکشي یعنی د سوسایډ ډاون د دې نتیجې دي کنه. څو پیغامونه شریکوم ته به خبرې کوو. سیماب صاحب وایي چې سلامونه او احترامات افغان صاحب سره د نینا او د ټول ټیم زما سلامونه قبول کوي. وعلیکم السلام. نوید خان منګه جوائن کړو، ډیره زیاته مننه کوم. ظاهر رحمان وایي چې پروګرام از ویری نایس، نو ډیره زیاته مننه کوم. عثمان خان وایي چې 100% ویل ډن، پرسنټیج هم را لېږلی دی، نو ډیره زیاته مننه کوم. او دغسې ناچار یو ملګری دی وایي زما سلام په افغان صاحب باندې. وعلیکم سلامونه. شاهان الله وایي چې ویری ګوډ. او دغسې محمد سلمان وایي چې سلامونه افغان صاحب. وعلیکم السلام. عمران خان افریدي خټک دی وایي چې عمران خان فرام جمرود، نو ډېره زیاته مننه کوو. دغسې خان وایي چې ډېر خوښ یم چې ستاسو خپرونه ګورم، ډېره مننه کوو. رفیق خان هم موږ جوائن کړي، نبي جان او رګزي هم موږ جوائن کړي. نبي جان زموږ ډېر تکړه همکار دی، ډېره زیاته مننه کوم. مجاهد افریدي وایي چې السلام علیکم، د شو از ویری نایس، ډېره زیاته مننه ده هم کوو. دغسې تعمیر عالم هم وایي چې زه د پېښور نه تاسو ته سلامونه درلیږم. عبدالله وایي چې هاي، نو زموږ د طرفه هم هاي او بای. دغسې رمضان صابر هم موږ ته سلامونه رالیږلي دي. او آر جے واحد یوسفزی وایي چې قدم پروګرام ډېر ښکلی دی، ډېره زیاته مننه کوم. او دی وایي چې قدم په کې ولیکلی کېږي، خو دا موږ جي په کې باندې لیکو. ښه نو دا زمونږ خوښه ده که نه، چې څه به موږ کوو څه به ستاسو خوښه به نو داسې به دا کار مخکې ځي. اصل خبره ده چې دوی پې پوهېږي، دا غټه خبره ده. ایګزیکټلی. کاشف عزیز هم موږ ته سلامونه رالیږلي دي. کاشف عزیز وایي چې ښکلی پروګرام دی، ډېره زیاته مننه کوو. جرنلیسټ ملګری دی. دغسې شیرین افریدی هم وایي چې زما سلامونه قبول کوي. راحت افسر دی وایي چې زما سلامونه هم قبول کوي. عبدالله وایي چې السلام علیکم سرجي، تاسو څنګه یې؟ پروګرام ډېر ښه روان دی، موږ هم ښه وو او ستاسو هم ډېره زیاته مننه کوو. سمیع الحق بهلول هم سلامونه رالیږلي دي. توبه ډېر زیات سلامونه رالیږلي دي. قدرمنو تاسو ته یو ځل بیا یادګیرنه وکړم. په دغه خپرونه کې زموږ موضوع یا سرخط چې کوم موږ ټاکلی دی، یوت لیډرز پروموټینګ هیومن رایټس، ځوان کل او بشري حقونه د هغې لپاره هلې ځلې. که په دغه اړه باندې ستاسو څه قسمه سوال وي، نینا سیمسن څوک چې سوشل اکټیویسټ ده، ټرینر ده، او بیا په تیره د ژوند یو خپل سټوري لري، د ډېرو سختو پختو نه راتېره ده. نو د دې دغه ناسته ده ایز ا انسپریشن نن موږ دا دوی راوستي دي. نو که ستاسو څه سوال وي د نینا نه، زما په خیال چې ډېره ښه موقع ده، تاسو هغه سوال هم خپل رالیږلی شئ د خپرونې د کتو سره. یا که څوک غواړي چې د اس ام اس د لارې راشي، کیر به ټایپ کوي، بیا خپل نوم بیا خپل د ځای نوم او په 8583 باندې به موږ ته خپل لنډ شانتې چې کوم ستاسو سوال دی هغه به موږ ته راولېږئ. دغه سوال امکان لري. دغسې توبه زموږ ملګري دا هم کولی شي چې د ټلیفون د لارې نیغ په نیغه راشي. 0912141999 زموږ د ټلیفون شمیره ده. نینا پھر ہم آپ کی طرف آئیں گے. یہ جو آپ کا اسٹرگل ہے، یہ جو سفر ہے، یہ جو جرنی ہے، اس میں جو چیلنجز آپ نے فیس کیا، راستے میں جو کانٹے وغیرہ آپ نے دیکھے، اس کو بھی ذرا آپ ہائی لائٹ کر لیں تاکہ لوگ انسپائر ہو کہ مطلب سب کچھ ممکن ہے لیکن ہم نے اسٹرگل کرنا ہے.
सबसे पहले तो बीइंग एज अ वुमेन ये आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज होता है कि आप अपने घर से बाहर निकलते हो Exactly. और ऐसा काम करते हो जो बाहर शायद मेल्स भी नहीं कर सकते, एग्जैक्टली और फिर एक मेल डोमिनेंट सोसाइटी में मेल डोमिनेंट जहाँ सोसाइटी बरसों में। से ये लोगों के जहन में है कि ये तो पिदरसरी है, यहाँ पे तो मर्दों की हुकूमत है और उनकी बात मानी जाती है। अच्छा, फिर क्रिटिसिज्म काफी फेस की है, लेकिन मेरा एक प्लस पॉइंट ये था कि मेरे फादर हमेशा मेरे साथ खड़े रहे। अच्छा, सही। मैं जहाँ जाती हूँ वो मेरे साथ होते हैं हम्म। और बहुत खुशी महसूस करते हैं और मुझे भी बहुत खुशी महसूस होती है उनको इंट्रोड्यूस करवाते हुए दैट ही इज माय फादर। हाँ हाँ। ठीक है, तो बहुत काउंट करता है जब आपके फैमिली आपके साथ खड़ी हो, तो फिर शायद बाकी चीजें आप इतना मैटर नहीं करती लाइफ में। बिल्कुल। क्या वो चैलेंजेस थी ना जो आपने और आपकी फैमिली ने इस रास्ते में देखी और उनसे निपटे आप लोग? सबसे पहले तो अक्सर मुझे ये कहने को मिलता था कि ये कौन सा काम है, अच्छा। मतलब जाते हो और औरतों को इकट्ठा कर देते हो और कुछ बिठा देते हो और कुछ देते भी नहीं हो। अच्छा। समटाइम्स यू फेस सच जो कि आप लोग कुछ अच्छा, देते नहीं, हर किसी के जहन में तो ये होता है कि मैंने जब बैठना है तो जरूर कुछ ना कुछ कुछ न हमने मिलेगा। लेना। हाँ, तो हमारी जो एक कह लें कि इनिशिएटिव था वो ये था कि हम लोग बेसिक ह्यूमन राइट्स की इंफॉर्मेशन दे दें। सही। पूरे अपने कह लें कि दिल जान और रूह से हमारे एफर्ट्स थे कि लोगों को कुछ सिखा दिया जाए, पर जो सिखा रहे थे वो अपने अंदर इंड्यूस नहीं कर रहे थे, बिकॉज उसका एक रीजन ये था कि नो वन वांट्स टू सिट अंटिल एंड अनलेस यू आर गिविंग समथिंग, गिव एंड टेक वाली सिचुएशन है। सबसे बड़ा चैलेंज ये था। उसके बाद आपके रिलेटिव्स वो भी समटाइम्स जब मैंने ट्रैवल करना शुरू किया तो पंजाबी में कहते हैं ओ ऐसे कल्ली जानी है कल्ली आनी है। So situations become like that, but this made me more strong. मुझे इन जो जितनी भी क्रिटिसिज्म मैंने फेस की, कह लें कि इसने ढीठ बना दिया, इसने मुझे और एक पावर दी कि नो मैटर व्हाट आई हैव टू डू इट, मुझे प्रूव करना है दैट इफ आई एम इन फील्ड देयर इज नथिंग नेगेटिव, आई कैन ले अ पॉजिटिव इम्पैक्ट। और मैंने फिर देखा भी, स्पेशली जब मैंने SRHR पे, सेक्सुअल रिप्रोडक्टिव हेल्थ राइट पे, ह्यूमन उसके साथ काम करना शुरू किया, ह्यूमन राइट्स के साथ, उसमें वुमेन राइट्स को, वायलेशन को, इन चीज़ों को प्रमोट किया, तो मैंने चेंज देखा भी। अच्छा, बहुत सारी औरतों में, कम्युनिटी में जाकर चेंज देखा, मतलब उसका फीडबैक आपको मिला और मिला, जो फ्रूट्स थे वो आपको फ्रूट्स मिले। और दैट वाज द टाइम जब आप भूल जाते हो कि आपने क्रिटिसिज्म क्या जब आप फेस की, सक्सेस स्टोरी आपके सामने सक्सेस स्टोरी आपको नजर आने लगती है, आपको एक अंदर से खुशी महसूस होती है दैट Exactly. आफ्टर अ लॉन्ग टाइम एटलीस्ट समथिंग इज हैपनिंग, वो इनर इनर सेटिस्फेक्शन सेटिस्फेक्शन आ जाती है। तो अब जहाँ जाती हूँ शुक्र है खुदा का, बहुत चेंज नजर आता है। स्टूडेंट्स भी हैं, यंग लोग, दे वांट टू बी पार्ट ऑफ माय पीस कमेटी एज वेल। इसके अलावा न्यूजीलैंड का RRT मेंबर भी हूँ, अच्छा, रैपिड रिस्पांस टीम। सही सही नैना, इंशाल्लाह आपके साथ हम और भी बड़े सारे हमारे साथ क्वेश्चंस है तो बा पदगा शेबो की मंग बा संग मा په پیل کې ذکر کړو یو ډیر تکړه مرمن افشا افریدي څوک چې د خصوصي زنانو د حقونو د لپاره کار کوي او هغه چې کوم د پخپلې د مایکروبایولوژي ماسترز په دې کې کړی دی او بیا د کیمیون خیبر میډیکل یونیورسيټي نو اوس دغه MS روان دی، خپل کاروبار هم کوي او په نړیواله اداره کې هغه چې کوم دی نو دنده هم لري، په هغې کې نوکري هم کوي. زوبه د هغو څه خبرې دي چې د زنانو د حقوقو دپاره هغو څه کارونه کوي، اگر چې لکه دا سپیشل پرسن دي، پرسن ویت ډیسیبلیټي، خو بیا هم د هغو سټرګل او محنت. نو قدرمنو د افشین افریدي دغه خبرې اورو، چېرته هم مزه یې موږ سره اوسئ، بیا راځو. زما مزوري چې ده د پولیو ده تقریبا د 3 کالو ما چې ماته پولیو شوی و او هغې کې زما 80% بدن چې کوم هغه مفلوجه شوی و او زه اوس ویل چیر یوز کوم. خپل ژوند چې ګورو نو هغه خو ډېر په مشکله باندې مونږ روان کړی دی. سبب چې کوم دی په دې کې ډېر رکاوټونه هم مخې ته راغلل، خو ما خپل ګریجویشن کمپلیټ کړلو او دې نه علاوه اوس MS کوم لګیا یم خیبر میډیکل یونیورسيټي نه. زما نوم افشان افریدي دی او زه د آدم خیل نه تعلق لرم اور مایکروبایولوژي کې زما ماسټرز دی. د دې نه علاوه زه 2011 نه سوشل سیکټر کې یم और डिसेबिलिटी राइट्स एक्टिविस्ट یم. دې نه علاوه زما خپل سٹارټ اپ هم دی، انټرپرینورشپ باندې هم کار کوم او اوس موجوده دور کې زما خپل یو وړوکی شانت اداره خپل سٹارټ کړې ده، کېری نوم باندې ده، کلیکټیو الاینس فار د رائټس اف ینګ ګرلز وذ ډیسیبلیټیز، چې په هغې کې موږ جنډر بیس وایلنس
هراسمنٹ اور اکانومیک امپاورمنٹ باندې کار کوو. زما لپاره دا و چې کله زه د فیلډ ته راغلم چې خپل سبق چې اول ما ویلو نو ما ته به دا لګېدله چې یاره دا خو اول سپیشل ایجوکیشن کې و چې هغه دنیا نه مونږ راوتلو نو مونږ ته دا ټوله دنیا ډېره څه عجیبه لګېده چې مونږ به څنګه دا خلک اکسپټ کوو دا خلک به څنګه مونږ اکسپټ کوي. نو دغه لږ شانتې کې مونږ ته ګرانه شوله بیا چې زه جینۍ ذات وم او ډسیبلیټي سره وم زما بهر به تل ماله ډېره ګرانه وه هر چېرته کې تګ راتګ ځکه چې د خلکو نظر چې داسې وي او یا به ډېر زیات مونږ سره لکه ډېر لاچارګي نظر باندې به مونږ ته کتل نو هغه شی چې کوم یو انسان خو یا خو ډېر زیات کور پورې ورسي چې بس کور پورې محدود شي لا هغه دومره همت وکړي چې مخکې راوځي. نو په دې کې ټول نه غټه خبره زه دا کوم چې څه زما خپل همت و او څه زما د مور پلار همت و چې هغوی زما دپاره ډېر زیات مخکې مطلب که خاندان سره او که د خپل زړه نه و هغوی ما سره ډېر زیات کومک کړی دی چې دې حد پورې زه رالم ایجوکیشن کې. بیا چې کله زه ما نه ډېر خلک دا هم تپوس کوي چې تاسو ولې سوشل سیکټر ته راغلي چې هلته کې د ستاسو هیلث ساینسز دي نو هغې زه صرف زما ته دا یو وجه جوړه شوه چې بی زما هغه جینکې خویندې چې کومې ویت ډسیبلیټي وې هغوی ما سره یو هم نه په کالج کې وه نه راسره په یونیورسټي کې وه زه یو جینۍ وم نو ما ویل چې هغوی چېرته شو د هغوی ژوند څه شو له هغې وجې نه زه بیا مخکې راوتلم په دې کې هم دا وي چې اکثر زنانه چې وي او د مزدورۍ سره ژوند تېروي دا ډېره ګرانه وي چې ژوند تېرول دي ورسره. زمونږ ټوله نه پهله چې کوم سټپ دی هغه دا دی چې مونږ چې پالیسي زمونږ چې دی هغه انکلوسیو پکار ده. زمونږ پالیسي چې څوم نه هم دي چاهے هغه د صحت دي چاهے د ایجوکیشن دي چاهے د سپورټس دي د ډیولپمنټ دي انکلوسیو دې لحاظ سره زه به صرف دا نه یم چې صرف د مزدورانو دپاره هغه د ټول زمونږ څوم نه هم ولنریبل ګروپس دي چاهے هغه زنانه دي چاهے هغه ډسیبل دي چاهے هغه خواجه سرا دي چاہے هغه ماینورټیز دي دا ټولو چې دی انکلوسیو پکارو نو دې نه بیا ما څه وکړه چې مونږ دا اول زمونږ سټپ زمونږ پهله دا و چې په پالیسیز کار وکړو بیا مونږ هغه د ډپارټمنټس چې کوم ریلیټیو ډپارټمنټس لکه سوشل ویلفیر ډپارټمنټ شو ایجوکیشن ډپارټمنټ شو سپورټس اینڈ کلچر اینڈ ټوریزم ډپارټمنټ شو دې سره مونږ کار وکړ چې دې انکلوسیونیس راولي اور الحمدلله څه حد پورې مونږ په هغې کې کامیاب شولو اور اوس زمونږ ډېرې داسې فیمیل دي چې هغه سپورټس کې هم لګیا دي کار کوي ویت ډسیبلیټي دي لکه ټیبل ټینس شو هغې کې مونږ سره آرچري شو دا شانتې کې گیمز کې هغوی مخې ته راغللې اوس مونږ مخکې نور هم امید لرو چې دا شانتې کې به ډېرې جنکې مخې ته راځي چې ایجوکیشن دی ایجوکیشن کې هم هایر ایجوکیشن طرف ته فیمیل راغللې. زه به داسې ټولو خویندو ته یو پیغام ورکوم چې کله خپل ځان ته هم کمتر ونه وایئ ځکه چې الله تعالی هر انسان د ډېرو خوبیانو سره رالیږلی دی دنیا ته اور بله خبره دا ده که تاسو ته لږه موقع هم میلاویږي د څه نه څه زده کولو چاہے هغه بالکل چې په 5 منټو کې ما کار زده کېږي یا 5 ورځو کې هم زده کېږي که ډېر ټایم هم اخلي نو خپل کار خامخا خپل څه نه څه هنر زده کړئ ځکه چې هنر دپاره تعلیم ضرورت نشته. جی قدرمنو بیرته په خیر راغلی دا د ډېرې محترمې افشا افریدي خبرې اترې څوک چې د خصوصي میرمنو دپاره هم په دغه سیمه کې کار کوي او څنګه چې موږ ذکر وکړو چې په خپله دا مایکروبیولوژي کې ماسټرز هم کړی دی او دغسې ایم ایس هم د خیبر میډیکل یونیورسټي نه روان دی. دغه هلې ځلې دي نن زموږ د موضوع سره تړلې خبرې دي او زموږ موضوع هم بیا تاسو ته د هغې یادګیرنه کومه یوت لیډرز پروموټینګ هیومن رایټس ځوان کل او د بشري حقونو لپاره هلې ځلې په دغه موضوع باندې زموږ خبرې اترې روانې دي. د فیسبوک د لارې چې څومره هم ملګري په دغه شیبه کې موږ په ژوندۍ بڼه باندې ګوري د هغو مننه هم کوو او څه پوښتنې هم راغلي دي هغه به هم زه خپل د میلمنو په خاطر کې ږدمه. دغسې که څوک غواړي چې موږ ته د اس ام اس د لارې راشي کیر به ټایپ کې بیا خپل نوم بیا خپل د ځای نوم او خپل لنډ شانتې پیغام به موږ ته په 8583 باندې راولیږي. په دغه شیبو کې موږ سره زمونږ دویمه میلمنه هم په سټوډیو کې ملګرې شوې ده څوک چې سک کمیونټي په نمایندګۍ باندې دلته ناسته ده. نیشا کور دا سوشل اکټیویسټ ده دغسې په مختلفو بېلابېلو ارګنایزیشن کې دوی کار هم کړی دی. د دې تر څنګه د یوت لیډر په حیث باندې د ځوانانو سره بوخت ده او ډېر کارونه په دغه لړ کې هم کوي. نیشا کور ویلکم ټو اور شو. थैंक यू. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. खुश रहे जी आबाद रहे. बस हमने तो बात शुरू की है ऑलरेडी नैना के साथ बहुत कुछ हमने डिस्कस की है. आपके प्रोफाइल से हम शुरू करेंगे.
कि जिस जगह पे अब आप है तो आपके पीछे जो स्ट्रगल आपने किया है, आपने जितनी मेहनत की है, काइंडली वो शेयर कीजिएगा और फिर हम आगे जाएंगे। पहले तो मेरा नाम निशा कौर है और मैं इसी जी। कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखती हूँ। मैंने मास्टर्स किया हुआ है सोशल वर्क में अच्छा। और मास्टर्स करते टाइम मुझे बहुत ज़्यादा स्ट्रगल्स फेस करनी पड़ी हैं। पहले तो ये कि हमारी कम्युनिटी में ज़्यादातर एजुकेशन नहीं दी जाती, बस वो सही। कहते हैं कि बस प्राइमरी लेवल तक हो जाए तो बस इतना ही काफ़ी है लड़कियों के लिए। अच्छा। और मेरे पेरेंट्स का मुझे बहुत सपोर्ट था, उन्होंने हम्म। मुझे मास्टर्स तक करवाया या इवन यूनिवर्सिटी तक भेजा। जब मैं यूनिवर्सिटी एडमिशन के लिए जा रही थी, मेरी फैमिलीज ने बहुत बातें की हैं कि लड़की खराब हो जाएगी और अच्छा। गलत सोबत में पड़ जाएगी। मतलब ये किस्से आप लोगों के कम्युनिटी में भी है? ये बिल्कुल, ये female? हर कम्युनिटीज में, मतलब ये सोसाइटी एक ऐसी है कि जिसमें कल्चरली अडॉप्ट हो चुका है। और मेरे पेरेंट्स थे, उन्होंने कहा कोई बात नहीं, हमें अपने बच्चों पे भरोसा है, वो जाएंगे, वो पढ़ें, कुछ बन जाएं, क्योंकि ये एक ऐसी सोसाइटी है जहाँ पे हर दोनों मेल फीमेल दोनों का एजुकेटेड होना जरूरी है। बिल्कुल صحیح जी صحیح. خطوبه د دې خبرې به هم روانې وي، څه پیغامونه راغلي دي ډېر مهم دي، دا شریکو او بیا به راځو د دغه پوښتنو لړۍ ته به دوام ورکو. رحمان نادان هم موږ په دغه شیبو کې جوین کړي وو، وایي چې خپرونه ګورم. ولی رحمان هم سلامونه را لېږلي دي، دی وایي چې سلامونه لایو فرام نیوزیلینډ، سلام ټو آل. نو دی به چېرته نیوزیلینډ نه د فیسبوک د لارې موږ ګوري، ډېره زیاته مننه یې کوو. عبدالعزیز تنها هم سلامونه را لېږلي دي او دی وایي چې زما له طرف نه ټولو ته سلامونه. راز مدین هم موږ ته سلامونه را لېږلي دي او وایي چې تاسو ته او ګرانو خویندو ته هم سلامونه. اسرار احمد سائل هم سلامونه وایي چې قبول کوي. وعلیکم السلام. جمیل یوسفزی سلامونه را لګي. عبدالعزیز او دغسې بیا موږ ته راحت افسر، نو دی هم وایي چې د کراچۍ نه زه لایو ستاسو پروګرام ګورم، د ده هم ډېره زیاته مننه کوو. ولی رحمان هم موږ ته سلامونه را لېږلي دي او دغسې جمیل یوسفزی، دغسې انعام الله تنها دی وایي چې زه ستاسو د خپرونې هم ډېره زیاته مننه کوم. قدیر ګل هم سلامونه را لېږلي دي. اوس موږ سره کومل خالد وایي چې السلام علیکم. वालेकुम अस्सलाम. वैसे मेरा सवाल ये है नैना से कि आपको लगता है कि आजकल के यूथ ज्यादा सोशली कॉन्शियस है? अगर है तो काइंडली आप बताएं. नो सवाल तो आपके जहन में आ गया, ये क्वेश्चन जो उसने किया, सोशली कॉन्शियस मतलब जो जितने भी ये सोशल एक्टिविटीज़ है इसमें इन्वॉल्व है या नहीं है, तो ये क्वेश्चन आप जहन में रख ले. मैं शेयर करता हूँ थोड़ा कमेंट्स, तो फिर इस पे आते हैं. दगसी कदीर गुल हम सलामुन را لېږلي دي او بلال افغان هم وایي چې ډېر ښه ډېره بهترینه خپرونه ده. هدایت الله خلیل هم موږ جوین کړو، مننه یې کوو. امجد علي هم موږ په دغه شیبو کې جوین کړو او دغسې کیف افریدي سلامونه را لېږلي. تو به سلامونه ډېر شو، ته ستړی خو نه شوې که نه؟ نه زه ستړی نه شوم، خو افسر زه وایم چې مونږ مخکې خپل مېلمنو طرف ته هم لاړ شو، ځکه چې سوالونه جوابونه ډېر سیوا دي، د دې نه به هم ډېرې خبرې اورو. دغه هم د خو زه یم چې د ملګري انکریج کړو د فیسبوک د ملګري بیا به رانه خفه شي که نه. نو دغسې موږ ته داود د پېښور نه سلامونه را لېږلي دي، نو ډېره زیاته مننه یې کوو. او عمران خان هم موږ ته سلامونه را لېږلي دي، وایي چې ستاسو خپرونه ګورم او خوشحاله یم. ډېره زیاته مننه یې کوو، خوشحاله و آباد دې راته اوسي. نینا تو آپ کی طرف ہم آئیں گے. یہ جو کوشچن کیا تھا وہ میرے خیال پر کومل خالد نے یا تو کائنڈلی آپ جواب دیجیے گا. मेरे ख्याल में डेफिनेटली यूथ जो है सोशली बहुत ज़्यादा कॉन्शियस है, क्योंकि मैं खुद देखती हूँ यूथ की इन्वॉल्वमेंट जब मैं जाके ट्रेनिंग्स करवाती हूँ, काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन रेज करते हैं, इंटरेस्ट लेते हैं, एंड समटाइम्स उनकी क्वेश्चनिंग इस लेवल तक होती है कि सारी बातों के जवाब देना भी मुश्किल हो जाते हैं. जो पीछे रह गई हैं उनकी एक वजह यह है कि उनको पॉजिटिव गाइडेंस नहीं मिलती. अदरवाइज हमारी जो यूथ है, अकॉर्डिंग टू मी, जितना मेरा एक्सपीरियंस अभी तक है, सोशली कॉन्शियस है. अच्छा, जो आपने शुरू में बताया कि आपको चैलेंजेस में से ये चैलेंज भी फेस करना पड़ा था कि लोग कहते थे कि कुछ देते नहीं है, आप वैसे ही बुला रहे हैं. तो मतलब अभी अगर यूथ इतना एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रही है और वो इतना कॉन्शियस हो रही है, तो अब वो जो एक ट्रेडिशन था वो खत्म हो रहा है, जो एक सोच थी कि ये फजूल है, तो वो सब कुछ खत्म हो रहा है. बिल्कुल, क्योंकि लोगों को एक चेंज नजर आता है. स्टार्ट में जैसे
कह लें कि सिंपल से ये डाइवोर्स एंड क्रिश्चियन मैरिज एक्ट है, इसके बारे में भी लोगों को इन्फॉर्मेशन नहीं होती। समटाइम्स वो ऐसे एक्शन ले लेते हैं या ऐसे लोगों के पास चले जाते हैं जो उनको और मजीद गलत गाइड कर देते हैं। लेकिन जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 में दिया गया है उससे अवेयर नहीं होते, तब भी बहुत ज्यादा इश्यूज हो जाते हैं। तो अब जो है हमने जो सबसे पहला काम किया, अपने जो बेसिक यूथ है जो चर्चेज में या कम्युनिटी में काम कर रही है, हमने उनको ट्रेन किया। और कदम की तरफ से भी जो मैं काम कर रही हूँ उसमें मेरे साथ एक पूरा ग्रुप है 15 मेंबर्स का, उनको ट्रेन किया है जो अपने एरियाज में जाकर बेसिक ह्यूमन राइट्स को प्रमोट करते हैं। तो अच्छा। उससे भी काफी सारी अवेयरनेस सही सही। नेशा कौर, तो आपकी तरफ हम आएंगे। आप ये बताइएगा कि ये जो यूथ है ह्यूमन राइट्स के प्रमोशन के लिए या इसके जो प्रमोशन है इसमें इसका किरदार कितना अहम है आपके ख्याल में? यूथ का जो रोल है वो बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आजकल हम देखें तो यूथ बहुत इनिशिएटिव है, उनको बहुत अच्छे न्यू आइडियाज आते हैं। लेकिन अगर हम उनको सपोर्ट करें, उनको हम अगर इनकरेज करें या उनको एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर दें जहाँ पर वो आगे आ सकें, तो हम लोग उनको इनकरेज करेंगे तो वो खुद हमें ह्यूमन राइट के लिए बहुत ज्यादा काम कर सकते हैं। एनकरेजमेंट से आपका मतलब क्या है? मतलब यूथ ने खुद काम नहीं करना है, खुद सीखना नहीं काम खुद या कोई करेगी, लेकिन हुकूमती अगर इदारों हमें से कोई आपका? फैसिलिटेशन हम उनको देंगे, आपको पता है आजकल यूथ तो बस ज्यादातर मोबाइल्स में लगी रहती है, बस उनका टाइम इसमें पास होता है। लेकिन अगर हम कोई ऐसी एक्टिविटीज डाल दें, लाइक जैसे एनजीओज हैं, ट्रेनिंग्स करवाते हैं, यूथ आती है, वो वहाँ बहुत कुछ सीख कर जाती है। जब वो बाहर जाती है वो चाहती है कि वहां पर उनको एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिले कि वो आगे जाके इस मैसेज को कन्वे करें। लेकिन अगर हम उनको जब प्लेटफॉर्म देंगे ही नहीं तो वो तो अलर्ट हो जाएगी, वो बिल्कुल ही बैठ जाएगी कि हमारे पास कोई काम ही नहीं है करने की। और आप खुद आजकल किस चीजों में मतलब इन्वॉल्व है यूथ की एक्टिविटीज के हवाले से अगर बात की जाए? मैं जो हूँ सोशल एक्टिविस्ट हूँ और मैं डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस के साथ मिलके जो है ना ट्रेनिंग्स वगैरह अटेंड करती हूँ और फिर वो आकर अपनी कम्युनिटी में उसको मैसेज को कन्वे करती हूँ। जो भी मैं सीख के आती हूँ, लाइक पीस बिल्डिंग, इंटरफेथ हार्मनी, उस चीज का। जैसे पहले था कि हमारे यूथ तो छोड़े, फीमेल्स को बाहर आने की इजाजत ही नहीं थी। तो जब मैंने ये काम स्टार्ट किया था तो मैंने अपने पेरेंट्स मतलब अपनी मदर से स्टार्ट किया। मैंने अपनी मदर, अपनी सिस्टर्स को लेकर चली, ट्रेनिंग्स में लेकर गई उनको। मैंने बोला आप देखें, अगर आप लोगों को लगता है ये एक्टिविटीज अच्छी नहीं है तो हम यहीं स्टॉप कर देंगे। वो जब वो गए ट्रेनिंग में, उन्होंने पार्टिसिपेट किया, डिफरेंट फेथ्स के लोगों के साथ मिले, तो उनके जो माइंड्स थे, जो उनसे मतलब एक समझे ब्लॉकेज हो चुका था, वो खुल गए और वो खुद इंटरेक्ट करने लगे। अब वो मेरे साथ मिलके हर ट्रेनिंग्स में जाते हैं। इवन कि अब फैमिली को छोड़े, हम मेरी जो बाकी फ्रेंड्स हैं वो सब चाहते हैं कि हम इसी तरह के आगे प्लेटफॉर्म मिले जहाँ पे वो साथ मिलके बैठे हैं सब। ये एक मतलब इंटरफेथ को प्रमोट करना चाहते हैं। लेकिन वही बात है कि जैसे मैंने इनिशिएटिव लिया, मैं चाहती हूँ ऐसे और भी यूथ आगे आए और अच्छा, लोगों को प्रमोट करें। निशा, इसके पीछे सोशल एक्टिविज्म और जो इनिशिएटिव आपने लिया, क्या मोटिवेशन थी आपकी? मोटिवेशन यही थी कि मैं अपनी फैमिली की तरफ से जो है मुझे सपोर्ट था और मैं चाहती थी कि आगे आके फीमेल्स को एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिले जहाँ मतलब वो मुझे देख के, लाइक मेरी सिस्टर हैं वो मीडिया में हैं, तो उनको देख के हमारे लोग जो हैं वो काफ़ी मोटिवेट हुए हैं, वो आगे आना चाहते हैं। वो भी चाहते हैं कि मतलब वो एक मीडिया में जाएं। पर इसी तरह मैं हूँ, अगर मैं आगे आऊँगी तो मेरे जो पेरेंट्स हैं या मेरी फ्रेंड्स हैं या मेरी जो रिलेटिव्स हैं वो मुझे देख के मोटिवेट होंगे कि ये आगे गई है, एक प्लेटफॉर्म इसको मिला है। तो मैं भी इसी जगह जाऊं। लाइक मेरी कजन है, वो हमेशा मुझे कहती है कि बाजी मैं आप जैसी बनना चाहती हूँ। मेरी विश है कि मैं आप जैसा प्लेटफॉर्म लूं, जैसे आप सेमिनार्स में जाती हो, बोलती हो, मैं चाहती हूँ मैं इस तरह बोल लूं। अच्छा, बड़ा हो के मैंने आप जैसे बनना है। बिल्कुल, मैं उसको हमेशा यही कहती हूँ, मेरे साथ रहो, मेरे साथ रह के सीखो, देखती रहो, मैं आपको प्रमोट करूंगी, आप आगे जाके बोलो। मतलब मैं उसको लेके भी सेमिनार्स में जाती हूँ, उनको मैं गाइड करती हूँ, इस तरह बात कर लो, ये बताओ, ये बोलो, ताकि वो जब एक बंदा गाइडेंस, जब स्कूल में बच्चा जाता है वो सीखता है, सीखने के बाद वो जब बड़ा हो जाता है उसको इतना आता है कि वो कुछ बोल सके। एग्जैक्टली। आपके चैलेंजेस पे भी हम बातें करेंगे क्योंकि आपका अपना एक एक्सपीरियंस होगा। दो कमेंट्स है तो दो पैगामونه दي دا شریکو ملګری زه مجرانه خپنه چې دا موږ د پر مهم دي. ماجد ارمان وای چې سلامونه، تاسو څنګه پروګرام ډیر خروان دي، ډیر زیاته مننه کو. عمران خان وای چې سرجی یو ټاپک په ایجوکیشن باندې هم چرته راوړی، نو ان شاء الله موږ به کوشش کوو چې په ایجوکیشن باندې او سپیشلی زمونږ چې دلته کم ماینورټیز دي چې دا غو د ایجوکیشن سال په دی باندې با دا د خرای دغه تبه موږ راځو. اچھا
زمونږ ملګري هغو ته هم دغه خواست دی که د فیسبوک د لارې څوک مونږ ګورو نو یو خو دغه هم وکړئ چې دا خپرونه څومره تاسو شریکه کړئ د نورو ملګرو سره، نو دا زما په خیال ګټه ده چې دا خپرونه ورسي نور ولس ته. او زمونږ د ټلیفون شمیره او د اس ام اس لار ورته هم ښي او توبه बिल्कुल که غواړئ چې د ټلیفون د لارې مونږ ته خپل پیغام راورسئ 09192141999 په دغه باندې دې وکولی شي چې نیغ په نیغه مونږ ته زنګ ووهي، او یا که څوک غواړي چې د اس ام اس د لارې مونږ ته خپل پیغام راورسئ KR به ټایپ کړي، بیا خپل نوم، بیا خپل د ځای نوم او لنډ شانتې پیغام، که د نینا نه څه پوښتنه وي یا د نیشا نه څه پوښتنه وي نو هغه دې مونږ ته په 8583 باندې رالیږلی شي. نیشا تو हम आते हैं आपकी तरफ, जो आपने स्ट्रगल की है अब तक, इसमें कोई चैलेंजेस आपने अगर फेस की है या वही जो है जो हर किसी का होता है ना, अगर आपका कोई इसमें पर्सनल एक्सपीरियंस है या जो चैलेंजेस आपने फेस किया है फिर आपने उसको किस तरह टैकल किया, किस तरह हैंडल किया, तो काइंडली उनके बारे में आप सर जरा मैंने बताएं. अभी तक कोई भी चैलेंजेस फेस नहीं किए हैं क्योंकि मेरी अच्छा. फैमिली का ही सपोर्ट ऐसा था कि जब फैमिली सपोर्ट करे तो बाहर के लोग कभी भी बात नहीं कर सकते. अगर ये हम तो घर से- मुमकिन नहीं है कि आप तक आपने कोई चैलेंज फेस ही नहीं मैंने किया. ऐसा कोई या challenge- हाँ, ये job ऐसा पे- ना हो कि जो चैलेंज है वो अनिशा को चैलेंज ही ना लगे. अच्छा, बहुत लाइटली आए हो, क्योंकि हम भी चैलेंजेस फेस करते हैं ना एज हाँ. अ मैन, तो कोई भी चैलेंज आपने फेस मुझे ऐसा कभी ऐसा नहीं लगा, बल्कि मैं बहुत खुश होती हूँ जब मैं मतलब यूनिवर्सिटी में थी, वहाँ एक मुझे ऐसा आया था कि हम लोगों ने होली सेलिब्रेट की थी. सेलिब्रेट तो नहीं की थी, वो मेरी फ्रेंड ने एक रंग हमसे मांगा था, वो हमने दिया, तो वो बस आपको पता है फन में एक सेलिब्रेशन हो गई थी, जिसकी वजह से हमारी जो डिपार्टमेंट की लड़की थी उसने कंप्लेन की थी, लेकिन मेरी फ्रेंड मुस्लिम थी और उसने हमें ऐसे सपोर्ट किया था. उसने कहा अगर हम कॉलेज से यूनिवर्सिटी से निकलेंगे तो साथ जाएंगे, अदरवाइज हम सारे साथ रहेंगे ना. तो मुझे ऐसा लगता है कि जब हमारे पास सपोर्ट है तो हम कभी क्यों कहें कि हमें चैलेंज फेस करना पड़ता है. अच्छा, ओके, बिल्कुल सही है. अच्छा, नैना तो आपकी तरफ हम आएंगे. निशा ने तो अपना वो शेयर किया हमारे साथ एक्सपीरियंस, और स्पेशली ये जो क्वेश्चन है मैं आपके सामने भी रख दूंगा. ये जो यूथ है, यूथ में एनर्जी, जाहिर बात है वो एनर्जेटिक भी है और उनका सोच अपडेटेड भी है. आपका क्या ख्याल है, यूथ का रोल कितना इम्पोर्टेंट है, कितना अहम है ह्यूमन राइट्स की प्रमोशन में? यूथ का रोल सबसे ज्यादा है. हम्म. क्यों सबसे ज्यादा है? क्योंकि यूथ ही कल को जो है एक एक्टिव जनरेशन बनेगी. सोशल लर्निंग थ्योरी है अल्बर्ट बंदूरा की, उसमें ये कहा जाता है कि अगर आप एडोलेसेंस के सामने कोई भी रोल मॉडल रख लो तो वो उसको अडॉप्ट करेंगे. आपने देखा होगा आजकल बच्चे वो किसी भी तरफ देख रहे हो, सोच रहे हो, आपकी एक बात उठा लेंगे तो उन्होंने देखा नहीं देखा लेकिन वो उसको बाद में बोलते रहेंगे. क्यों? क्योंकि उनका माइंड बहुत एक्टिव है. ये जो हार्मोन्स वगैरह और ये जो वाईफाई के वेव्स हैं उनके ब्रेन को काफी एक्टिव कर देते हैं. हाँ, एक साइड पर वो लोग, उनकी मोटर एक्टिविटी लेस भी हो रही है लेकिन उनका ब्रेन काफी एक्टिव होता है. तो दैट इज अ पॉजिटिव पॉइंट कि जैसा हम लोग उनको बचपन से बना दें, जो ह्यूमन राइट्स उनके अंदर इंड्यूस कर दें, तो वो उन चीजों को अपनी नर्व्स में ले लेंगे और उसी तरह एक सेल्फ एक्चुअलाइज्ड पर्सन बनेंगे फ्यूचर में. सही. ठीक है. तो मेरा ख्याल में कि यूथ, क्योंकि वो अडेप्टिव भी है, अडॉप्ट कर लेती है और उनमें एनर्जी भी है, तो बोथ पॉइंट्स कैन मेक देम very active person to bring a positive healthy change for a better tomorrow, for a better society. अच्छा, सही, बिल्कुल ठीक है. तू با یو څو پیغامونه راغلي دي، بیا بس تاسو سوال طرف ته راځو، اسنه چې ته خفه شې چې ما اړو سوالونه ته نه پرې دي. نه پیغامونه اهم دي، پیغامونه شریک کړي. فهیم یوسفزئی صاحب هم سلامونه را لېږلي دي او دی وایي چې ما هم چېرته انوایټ کړی، ډېر ارمان مې دی، نو کوشش به وکړو چې دی هم چېرته انوایټ کړو. عمران خان وایي چې ریډیو لیسنر نمبر څنګه پته لګي، نو نمبر خو مونږ ویو. بیا دغسې ناصر خان وایي چې د ټلیفون نمبر لږ په اسانه ژبه کې وایه، ډېر په ګرانه طریقه یې وایي. بالکل درته په اسانه کې هم وایو. نعمت الله هم سلامونه را لېږلي دي او شریف اکانومیست هم موږ ته سلامونه را لېږلي وایي چې نینا دی ګریټ. نو ډېره زیاته مننه یې که خوشحاله دي اوسي. د ناصر خان ملګري وایي چې نمبر راته په اسانه انداز کې ووایه که نه. نو زه خو داسې وایم چې 09194141999 او په انګریزي کې ورته هم وایو توبه، که دا درته اسانه ښکاري. بالکل دغه هم ورته ووایه، کیدای شي دغه پښتو ورته ګرانې. پښتو ورته ګرانې 09192141199
دغه زمونږ د ټلیفون شمیره ده، په دې باندې هم تاسو مونږ ته خپل پیغام مونږ سره شریکولی شئ او د دې ترڅنګ زمونږ د اس ام اس د رالیږلو درک څنګه دی توبه هغه لار ورته وموښایئ. بالکل. نو چې دغه موږ ته تاسو اس ام اس را لېږل غواړئ نو دغه لار چې د تاسو ته به زه دروښایم، لاړ به شئ خپل میسیجز ته KR به ولیکئ، خپل نوم به ولیکئ، خپله نښه پته به راته راوښایئ او بیا به هغه پیغام که څه سوال تاسو پوښتنه کوئ نو هغه به ولیکئ او موږ ته به یې راولېږئ په 8583 باندې، یعنی 8583 منې. اوس درته نور هم اسانه شوله نو دینا پس تو وہی سے مشکل نہیں. رازو نیشا کور طرف تھا. نیشا، جس طرح نینا نے بتایا کہ ایک ایڈولسنٹ کے سامنے آپ ایک تھیری رکھ دو یا ماڈل رکھ دو تو وہ اس کو اڈاپٹ کرتے ہیں. آپ کے خیال میں کیا ٹریٹس ایک ایڈولسنٹ کو سکھانے چاہیے کہ وہ آگے سوشل ہارمونی پروموٹ کر سکے؟ ایڈولسنس کو جو ہمیں سکھانا چاہیے وہ یہی ہے کہ ہم لوگ جیسے یہ کلچرلی فنکشنز ہوتے ہیں ہمارے فیتھس کے، اس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے یوتھ کو، تاکہ وہ وہاں جائیں، ان کے فیتھ کے بارے میں کچھ سیکھ سکیں اور ان کو پتہ چلے کہ ہر فیتھ جو ہے ایک ہی چیز سکھاتا ہے. جب ان کے جو دل ہیں وہ ان کی طرف موٹیویٹ ہو چکے ہوں گے تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ہمیں ایسا کوئی وہ ہوگا کہ مطلب ان کے درمیان میں کوئی ڈسکریمنیشن آئے کبھی. صحیح. یعنی یہ نہیں ان کو وہ جو ہم تفریق کرتے ہیں کہ کوئی سکھ ہے، کوئی ہندو ہے، کوئی مسلمان ہے، تو یہ تفریق ایک بچے کو نہیں سکھانی چاہیے. ان کو یہ بتانا چاہیے کہ سب مذہب ایک ہی میسج دیتے ہیں اور وہ انسانیت کا میسج ہے. ډیر ښه. افسرہ جی، ډیر مزیدار سوالونه زموږ ذهن ته راځي او ډیر مزیدار جوابونه هم موږ ته ملاویږي. دینه پس که ستاسو سوال پوښتنه نو هغه وکړه. سوالونه خو ډېر ښه دي توبه زما په ذهن کې، او زمونږ ملګري چې هم د فیسبوک د لارې دي د هغو هم پوښتنې را روانې دي، هغه هم موږ سره بالکل انوال دي په دغه خپرونه کې، او بلها ټریفک هم را روان دی. هغو ته زه یو ځل بیا یادګرنه کومه. نینا سیمسن څوک چې سوشل اکټیویسټه ده، ټرینر ده، او د دې ترڅنګ نورې هم ډېرې هلې ځلې کوي د بشري حقونو دپاره. پیغله ده، ینګ ده، او زمونږ نن ټاپک هم دی یوث لیډرز پروموټینګ هیومن رایټس. نو په دغه لړ کې ذکر دې سره موږ خبرې اترې کوو. د دې ترڅنګ نیشا کور څوک چې د سکھ کمیونټي په نمایندګۍ باندې دلته ناسته ده موږ سره، دوی هم ټولنیز فعال دي. د دې ترڅنګ په بېلابېل ارګنایزیشن کې دوی خدمات هم کړي دي، اوس هم لګیا دي د یوث دپاره، د یوث د انوالومنٹ دپاره په ہیومن رائٹس کی دوی ډېر زیات کار کوي. اچھا نیشا کور، آپ یہ بتائیے گا کہ نینا نے تو ہمارے ساتھ شیئر کیا کہ جو اس کا آؤٹ کمز ہے، جو فروٹس ہے، وہ جب بھی آتے ہیں تو ہم خوش ہوتے ہیں. کوئی سکسیس اسٹوری آپ نے جب کام کیا ہو تو پھر کسی کو دیکھ کے آپ نے خوشی محسوس کی ہو کہ ہاں یہ میں نے کام کیا تھا اور شکر ہے بس وہ اب جو سکسیس اسٹوری ہے یا فروٹس ہے وہ آپ کو مل رہے ہیں؟ پہلے تو سکسیس اسٹوری یہی میری فیملی کی تھی. اس کے علاوہ مطلب آپ نے اپنے گھر سے شروع کیا؟ بالکل میں نے اپنے گھر سے شروع کیا. اس کے علاوہ ایک یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ میں ایک ایسے جگہ پر رہتی ہوں جہاں مسلم فیتھ زیادہ ہے اور ہماری فیملی اکیلی رہتی ہے. صحیح. تو میں ایک آرگنائزیشن کے ساتھ میں نے مل کے ٹریننگز کروائی تھی جہاں پر میں نے چھوٹے بچوں کا ڈرائنگ کمپٹیشن رکھا تھا. صحیح. تو میں نے کچھ اپنے فیتھس کے لوگوں، ڈفرینٹ فیتھس کے لوگ، مطلب چھوٹے بچوں کو انوائٹ کیا تھا، لیکن جو ہمارے محلے کی بچیاں تھیں وہ نہیں آ رہی تھی، وہ پارٹیسپیٹ نہیں کرنا چاہتی تھی. لیکن ان کو میں جب لے آئی، مطلب میں نے ارینج اپنے گھر پر ہی کیا تھا. اچھا. اور جب میں ان کو لے کر آئی تو وہ ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکٹ نہیں کر رہے تھے، وہ مطلب ڈر بھی رہے تھے کچھ، اور دوسرے فیتھ کے لوگوں سے اکثر پیرنٹس سکھا دیتے ہیں ان کے ساتھ نہیں بولنا، نہیں بیٹھنا. تو میں نے جب ان کو بتایا مذہب کے بارے میں، چھوٹے بچوں کو انہی کے زبان میں سمجھایا کہ کیا ہوتا ہے ریلیجن اور ہمارے ریلیجن ہمیں کیا سکھاتے ہیں. بعد میں وہی ڈرائنگ کمپٹیشن جب میں نے کروایا تو وہ سارے مل کے بیٹھ کے ڈرائنگس کر رہے تھے. ان کو نہیں پتا چل رہا تھا یہ کون سے فیتھ کے بچے ہیں، وہ ساتھ تھے. اور جب میں نے ان کو گفٹس دیے تو وہ بچے، مطلب چاکلیٹس تھی چھوٹی، تو وہ بچے مطلب جب ان کو میں گفٹ دے رہی تھی تو وہ سارے فیتھ کے بچے مل کے آ رہے تھے. وہ گروپنگ ہوئی ہوئی تھی، وہ گروپس میں آتے تھے اور خود گفٹ لیتے تھے. وہ ڈر پھر ختم ہو گیا. بالکل وہ انٹریکٹ کرنے لگ گئے تھے، ان کی انٹریکشن اتنی ہو گئی تھی کہ وہ بہت خوش ہو رہے تھے. پھر ایک دن ایک بچی آئی میرے گھر تو مجھے کہتی ہے باجی آپ یہی والی ڈرائنگ کمپٹیشن دوبارہ کب کروا رہے ہیں؟ اچھا. تو یہ میرے لیے ایک بہت اچھی سکسیس اسٹوری ہی ہے جو میں نے انیشیٹو لیا، جس میں سب بچے موٹیویٹ ہوئے. بالکل ان کا مائنڈ چینج کرنا اور بعد میں ان کی انوالومنٹ بھی، جو یہی جس طرح ہم نے ایڈولسنٹ کا ذکر کیا کہ آگے جا کے پھر وہی بچے یوتھ لیڈرز بنتے ہیں. ایگزیکٹلی.
توبه هم دغه سي د خبرې اترې به هم زمونږ روانې وي توبه خو څنګه چې موږ خبرې هم ډېرې وکړو نو زمونږ د خپرونې دغه هم حصه وي چې لږ د چینج دپاره موږ کوشش کوو چې یو کلام پکې هم شریک کړو. نن موږ صوفیانه کلام خوښ کړی دی خو د هغې نه مخکې یو 2-3 پیغامونه آر جی صابر بالا ګړی نه هم سلامونه رالیږلي دي، ډېر مننه یې کوو. او دل کاراجا هم موږ ته سلامونه رالیږلي دي، وایي چې پروګرام ډېر ښه روان دی، ډېره مننه دی کوو. راجا صاحب فیروز خان ترین هم وایي چې سلامونه مې ومنئ او دی وایي چې د بلوچستان نه تاسو ته سلامونه کوم، وعلیکم سلامونه. او دغسې جان ناصر چغرزی هم سلامونه رالیږلي دي، وایي چې پروګرام ډېر زبردست روان دی. خان هم وایي چې سلامونه مې قبول کړئ او دغسې نور پروګرامونه هم راوړئ، موږ ته ډېر زیات خوند اخلو، ډېره زیاته مننه یې کوو. نور حکیم نوري هم موږ جوین کړي وو، زرشاد علي هم موږ ته سلامونه رالیږلي دي، ډېره زیاته مننه یې کوو. قدرمنو زموږ پروګرام به روان وي، په دغه شیبو کې به موږ ځو د یو کلام په لور باندې او بیا به راځو تاسو ته دغه یادګیرنه کومه که څوک غواړي چې موږ سره په دغه خپرونه کې ګډون وکړي. زموږ نننۍ موضوع چې د هغه یوت لیډرز پروموټینګ هیومن رایټس، ځوان کل او د بشري حقونو دپاره هلې ځلې. را سره 2 محترمې میلمنې د خپل کمیونټي په نمایندګۍ باندې ناستې دي. نینا سیمسن را سره هم ناسته ده، سوشل اکټیویسټ ده، ټرینر د ډېر کارونه کوي د ځوانانو دپاره. دغسې نیشا کور را سره هم ناسته ده د سیک کمیونټي په نمایندګۍ باندې، دوی هم ټولنیز فعال دي او د دې ترڅنګ په مختلفو ادارو کې دوی هلې ځلې هم کړي دي او دا مهال د ځوانانو دپاره ډېر کار کوي. زو په دغه شیبو کې د کلام په لور باندې که صورت د محمد نوی پیدا کړی به خدای نه و دا دنیا، بیا به راځو خپرونه کوم دغسې. محمد نبی پیدا کړي بخت نوا دا دنیا صورت د محمد نبی پیدا کړي بخت نوا دا دنیا کل جہان د محمد پروی پیدا شو، کل جہان د محمد پروی پیدا شو. محمد دے تمام جہان آباد پیدا کړي بخت نوا دا دنیا نبوات په محمد باندې تمام شو، نبوات په محمد باندې تمام شو. نشته بس لمحمد انبیاء
पैदा खड़े बख्दे नवा दा दुनिया नूर हलाद मोहम्मद पैदा शवे नूर हलाद मोहम्मद पैदा शवे we know the Adam how the Hawaii पैदा खड़े बख्दे नवा दा दुनिया खुदे ये माँ कणा बेशक च बंदा दे खुदे ये माँ कणा बेशक च बंदा दे नूर खुल वाड़ा सिफाती पर इख्तियार पैदा खड़े बख्दे नवा दा दुनिया جی قدرمنو بیرته په خیر راغلی. خپرونه قدم په قدم روانه ده. افسر افغان او توبه شاه ستاسو په درانه خدمت کې حاضر وو. توبه زموږ سره وخت هم یو څو منټه موږ سره شته دی، هغې کې به موږ څو خبرې شریکوو. زموږ دوه محترمې میلمنې نینا سیمسن هم موږ سره ناسته ده، سوشل اکټیویسټ او ټرینر او د ځوانانو دپاره کارکوونکي. نیشا کور موږ سره هم ناسته ده، د سیک کمیونټي په نمایندګۍ باندې. دا هم ټولنیزه فعاله ده، بېلابېلو ادارو کې کار کړی دی. یوث لیډرز پروموټینګ اچ آر دغه زمونږ موضوع ده، یعنې هیومن رایټس د بشري حقوقو دپاره چې ځوانان کوم کار کوي. مخکې د دې نه چې زه د دوی په وړاندې خپل آخري سوالونه کېږدم، زه د ټولو ملګرو سره دغه شریکول غواړم چې زمونږ د راروانې اونۍ چې کوم سوال دی هغه به هم موږ دوی ته ووایو، ځکه چې دا د دوی د خوښې برخه ده که نه. توبه هسې نه چې دوی خفه شي چې دا پاتې هم نشي چې دا پاتې هم وایي نشي. جی. قدرمنو زمونږ سوال دا دی چې تاسو موږ ته دا ووایئ چې تاسو په خپله سیمه کې، په خپله علاقه کې، په خپله ټولنه کې د ځوانانو په مد کې د هیومن رایټس دپاره، د بشري حقونو دپاره څه کارونه کړي؟ د چا کار چې د ټولو نه ښه او اټریکټیو توبه، نو هغو ته به موږ انعام لیږو. په دغه شمېر یې موږ ته راولېږئ 0345 854349 یعنې 0345 8584 دغه سوال در سره به شریکوم. په خپله سیمه کې، په خپله علاقه کې چې تاسو د بشري حقونو دپاره کم کار کړی وي هغه موږ ته په دې نمبر راولېږئ. د چا قصه چې د ټولو نه ښکلې وه، اټریکټیو وه، هغو ته به موږ انعام لیږو. 0345 8584 یعنی 0345 8584 अच्छा जी, तो निशा ये बताइएगा आपकी वजह से आपकी बिरादरी के ख़वातीन को कितना हौसला मिला, क्योंकि आप लोग ज़ाहिरी बात है माइनॉरिटीज़ में है, तो ये आप हमारे साथ शेयर कीजिएगा। मेरी कम्युनिटी में ये है कि जब मैंने मतलब तालीम हासिल करने के लिए जब मैं आगे यूनिवर्सिटी लेवल तक आई तो हमारी कम्युनिटी के जब बच्चों ने देखा तो वो भी चाहते थे कि वो आगे यूनिवर्सिटी लेवल पर आए, लेकिन अभी मैं ये चेंज फील कर रही हूँ कि मतलब हमारी कम्युनिटी की फीमेल्स हैं जो कि कॉलेज लेवल तक अभी आ चुकी हैं और होप्स हो कि वो यूनिवर्सिटी तक भी आए, जी को प्रमोट किया जाए। सही, यही सवाल नैना आपसे भी करेंगे कि आपकी जो कम्युनिटी है, क्या जो आपके काम का इम्प्रेशन पड़ा वहाँ पे और क्या आउटकम्स आई वहाँ से?
मेरी कम्युनिटी में बच्चे स्कूल लेवल तक तो जाते ही हैं और यूनिवर्सिटी लेवल तक भी निशा जैसे बता रही हैं अब जाते हैं, लेकिन एक इम्पैक्ट ये पड़ा है कि हम जब कैरियर काउंसलिंग करते थे जाकर, तो वो जो एक ही फील्ड को चूज करते थे, कुछ लोग नर्सिंग में चले जाते थे, कुछ लोग टीचिंग में चले जाते, उससे हटकर अब बच्चे आगे बहुत सारी फील्ड्स में जा रहे हैं, शेफ भी बन रहे हैं। मैंने देखा है वो इस चीज को पहले एक टैबू समझते थे कि शेफ शायद छोटी बात है, लेकिन अब उनका एक जो कह लो पूरा परसेप्शन ही बदल गया है, वो दूसरे तरीके से सोचने लगे हैं, इंटरनेशनल डिग्रीज मिलती हैं Yes. इसमें, सही। सो इस लेवल तक चेंज आ रहा है कि लोग डिफरेंट फील्ड्स चूज करते हैं, बहुत सारे आगे सोशल एक्टिविस्ट भी बन जाते हैं, और भी बहुत सारी जो न्यू फील्ड्स हैं जिनका हमें भी पता नहीं है, जैसे फोटोग्राफी में बहुत सारे बच्चे अब जा रहे हैं, फिल्म मेकिंग में जा रहे हैं। तो जब ये चीजें देखती हूँ तो खुशी महसूस होती है कि अब जो है परसेप्शन जो पहले एक तरह का होता था अब चेंज होता जा रहा है। صحیح بالکل صحیح توبه بیخي موږ سره 2 منټه پاتې دي، د دوی پیغامونه به هم د دوی ناخلو، 2-3 پیغامونه دلته شریکوم د فیسبوک د لارې چې کوم ملګري راغلي دي. موږ سره ناهر الله هم پیغام را لېږلی دی، سلامونه یې کړي دي، او وعلیکم دغسې السلام. نبی الله هم موږ ته سلامونه را لېږلي دي. یونس مننه. افریدي هم وایي چې ټول ټیچرز ته سلام کوم، ډېره زیاته مننه یې کوم، خوشحاله دې راته اوسي. او موږ ته راجا هم وایي چې ستاسو دغه خپرونه ګورم، ډېره زیاته مننه یې کوم، خوشحاله او ژوندی دې راته اوسي. دغه زمونږ د دې ملګرو پیغامونه او د دې سلامونه کوم چې موږ ته رالیږلي وو. توبه زمونږ د خپرونې بیخي د پای شیبې را رسېدلي دي. مخکې د دې نه چې د دوی نه موږ پیغامونه واخلو، اخر یو ځل بیا زه هغه سوال ریپیټ کوم چې که چا موږ ته د هغې جواب راولېږو هغه اټریکټیو، نو هغو ته به موږ د هغو انعام هم لیږو. زموږ سوال دا دی چې په خپله سیمه کې په خپله علاقه کې تاسو کومې هلې ځلې کړي دي د بشري حقونو دپاره، هغه موږ ته په میسج کې راولېږئ. د چا چې ښه هلې ځلې وي او اټریکټیو وي هغو ته به موږ انعام لیږو. 03458534349 यानी 0345858439. नैना अपना पैगाम शेयर कीजिएगा, जो यूथ को भी आपने पैगाम देना है या जो भी आपके जहन में है, बिल्कुल शॉर्टली. मैं ये चाहूंगी कि अपॉर्चुनिटीज काफी सारी हैं, सिर्फ एक ब्रॉड पर्सपेक्टिव की जरूरत है। यूथ निकले, देयर इज नथिंग कि अगर आप माइनॉरिटी से हैं तो आगे आपको मौके नहीं मिलेंगे। हम भी अच्छा, उसी माइनॉरिटी से हैं और हम भी इसी प्लेटफॉर्म में खड़े आपने हैं। कोशिश करना है, आपने कोशिश निकलना करनी है. है, सही सही। निशा, आप भी काइंडली अपना पैगाम हमारे साथ शेयर करें. मेरा जो मैसेज है यूथ के लिए वो ये है कि हमें चाहिए कि हम खुद इनिशिएटिव लें, हम खुद बाहर सही। निकलें अच्छा, अपने आप से शुरू करेंगे. और खुद हम स्टार्ट करें ताकि हमें देख के और लोग भी जो है प्रमोट हो सकें, आगे मोटिवेट हो सकें और एक सोसाइटी में एक अच्छा नाम कर सके। जरूरी अच्छा। नहीं है कि हम माइनॉरिटी, हमें माइनॉरिटी को हटा देना चाहिए। ओके जी, अच्छा. मेजॉरिटी एंड माइनॉरिटी का नाम हटाकर हमें एक ह्यूमन बीइंग सही, खुश रहे, आबाद रहे. Thank थैंक यू you, सो thank मच you. फॉर कमिंग. قدرمنو دغه زمونږ د نن ورځې خپرونه وه چې ډېره محترمه نینا سیمسن او د دې سره نیشا کور موږ سره په دغه کې شریکې وي. بیا به راځو د بلې خپرونې سره او په هغې کې به هم نوي موضوعات راوړو. تر هغه دمه خپل کوربه ابصر افغان او توبه شاته ورکړې اجازت د او لوی الله قدرمنو په امان. یوه یادګیرنه زه کومه چې زموږ